السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کی عمل ہمارے ان دوستوں کے لیے ہے اور ہماری ان بہنوں کے لیے کہ جو بہت سے اس بارے میں پریشان ہوتے ہیں کہ ہمارے چہرے پر کسی قسم کی جو نکھار نہیں ہے اور کسی قسم کی جو اس کو کہتے ہیں اٹریکشن نہیں ہے، اور جو اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو مختلف انداز میں پیدا کیا ہے، لیکن بس اوقات رشتوں کے بارے میں مسائل پیدا ہوتے ہیں اور بس اوقات اس کے علاوہ بھی مسائل ہوتے ہیں، تو بہت سی چیزیں اور میڈیسن اور کریم استعمال کرنے کے باوجود بھی اس میں اس کا کوئی حل نہیں ہے اور مزید جو ہے پریشانی کا سبب ہے۔ تو اس کے بارے میں آج کا عمل ہے، تو سب سے پہلے جو ضروری چیزیں وہ سمجھ لیں ہمارے اس عمل کی اجازت کو حاصل کرنے کے لیے اور اس عمل کے فوائد کو حاصل کرنے کے لیے چند باتیں وہ ضروری ہیں وہ سمجھ لیں، اگر ہم ان کو سمجھ لیں گے تو انشاءاللہ کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ تو پہلی بات جو سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ ہر انسان کو جو شکل و صورت اللہ تعالیٰ نے دی ہے ہر انسان کی مختلف ہے، اور ہر انسان کی جو شکل و صورت ہے اس کے اندر حسن پیدا کرنا اور اس کے اندر اٹریکشن کو پیدا کرنا اور اس کے اندر جاذبیت کو پیدا کرنا یہ انسان کے بس میں ہے، ناممکن چیز نہیں ہے، کیونکہ کہ ہمارے جو چہرہ جیسے اللہ نے پیدا کر دیا تو ایسا ہی رہے گا، ہم تو خوبصورت نہیں ہیں، یش دیکھنے والے دیکھ کے چلے جاتے ہیں اور رشتے نہیں ہو رہے، تو یہ بات اپنی جگہ ٹھیک ہے، لیکن اس میں بہت سے مسائل ایسے ہیں کہ جن کا تعلق ہمارے اعمال کے ساتھ ہے۔ تو میں سب سے اہم جو چیز ہے کہ ہمارے جسم کے اندر دل ہے وہ تو پورے جسم کا بادشاہ ہے، حدیث مبارکہ کے اندر آتا ہے کہ جسم کے اندر گوشت ایک لوتھڑا ایسے ہے، اگر وہ ٹھیک ہو تو پورا جسم ٹھیک ہوتا ہے، اگر وہ خراب ہو تو پورا جسم خراب ہوتا ہے۔ آپ نے فرمایا الا وہی القلب، غور سے سنو وہ دل ہے، تو دل اگر ٹھیک ہوگا تو پورے جسم کے اعمال ٹھیک ہوں گے، اگر دل خراب ہوگا تو پورے جسم کے اعمال خراب ہوں گے۔ تو یاد رکھیں کہ دل ہم کے اندر ہمارے عمومی طور پہ ایسا ہوتا ہے کہ بہت سے ایسے وساوس اور بہت سے ایسے غلط یقین دل میں جگہ بنا لیتے ہیں اللہ کی ذات کے علاوہ۔ ہمارے دل میں صرف اللہ کی محبت ہونی چاہیے اور اللہ رب العزت کی عظمت ہونی چاہیے، اللہ کی کبریائی ہونی چاہیے اور اللہ کی ذات کا یقین ہونا چاہیے، اور دل جگہ بھی اللہ کی ذات ہی کی ہے، اس سے ہمارے پورے جسم کے اوپر اعمال کے اوپر اثرات پڑیں گے۔ اب یہ جو اہم چیز ہے اس کا تعلق بہت زیادہ ہمارے چہرے کی رونق کے ساتھ ہے، چہرے کی خوبصورتی کے ساتھ ہے، چہرے کی جاذبیت کے ساتھ ہے۔ عمومی طور پہ ایسا ہوتا ہے کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جو مختلف کریمیں میڈیسن یوز کرنے کے ساتھ سمجھتے ہیں کہ چہرے کے اندر تبدیلی آ جاتی ہے اور رونق آ جاتی ہے، تو یاد رکھیں یہ ایک پہلی بات یہ کہ یہ پرماننٹ نہیں ہوتی، یہ ٹیمپریری چیز ہے، عارضی طور پہ ہوتی ہے اور مستقل نہیں ہوتی۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ جس چیز کا تعلق جس کو کہتے ہیں نورانیت اور حقیقی جو حسن ہے اور اٹریکشن ہے، اس کا تعلق انسان کی اندرونی خوبصورتی کے ساتھ ہے، اس بندے کی نیت کیسی ہے، اس بندے کا دل کیسا ہے، اس بندے کا اخلاص کیسے ہے، اس بندے کے اندر کتنی باطنی خوبیاں ہیں جن کو آپ اسپریچول پاور بھی کہہ سکتے ہیں، اس بندے کی اخلاق کس انداز کے ہیں، بہت سی چیزوں کا تعلق ایسے ہوتا ہے ہمارے باطن کے ساتھ ہوتا ہے، اس کا ظاہر پہ بھی کچھ نہ کچھ اثر نظر آتا ہے۔ تو ہم نے اپنے باطنی اعمال کو ٹھیک کرنا ہے، ان میں سب سے اہم جو چیز ہے ہم کوشش کریں پانچ وقت نماز کی پابندی کریں۔ نماز ایک نور ہے اور نماز سے بھی انسان کے جسم کے اعضاء میں نور پیدا ہوتا ہے، یہ حدیث مبارکہ میں کہ قیامت کے دن میری امت کے جو وضو کے جو اعضاء ہیں یہ چمک رہے ہوں گے، نور سے چمک رہے ہوں گے۔ اور یاد رکھیں کہ نماز کے اندر جو نور ہے وہ نماز پڑھنے والے ان کے وجود سے ظاہر ہوتا ہے۔ اور دوسری چیز جو ہے دعا کرنا اللہ کی ذات سے، اللہ کی ذات کے بارے میں قرآن میں ہے اللہ نور السماوات والارض، اللہ آسمان اور زمین کا نور ہے، تو آسمان اور زمین کا جو نور اللہ ہے تو اس سے دعا مانگنا اور اس سے باتیں کرنا، اس سے انسان کو نورانیت حاصل ہوتی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کی ذات کے بارے میں آتا ہے اللہ خوبصورت ہے، ان اللہ جمیل، اللہ کی ذات کے ہم جتنا قریب ہوں گے ہمیں اتنا ہی ہم اس مسئلے سے مسئلے کا حل ہمیں نظر آئے گا اور اتنا ہی ہماری یہ پریشانی دور ہوگی۔ اگر ہم اللہ سے دور رہیں گے تو اس کے اندر ہماری پریشانی وساوس بہت رہیں گے۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ دیکھنے میں آپ کو خوش نظر آ رہے ہیں اور خوبصورت نظر آ رہے ہیں، لیکن اندر سے ان کے اندھیریاں ہوتی ہیں، اندر سے وہ پریشان حال ہوتے ہیں۔ تو کوشش کریں ہم اپنے وظائف کے ساتھ یہ جو اہم چیزیں بتاتے ہیں، بہت سی چیزیں ایسی ہیں جن کا تعلق ایسے ہم موٹیویشن کے ساتھ ہوتا ہے، اپنے ہم نے ذہن سازی کرنی ہوتی ہے،
हम अमूमी तौर पे ऐसा होता है कुछ लोगों को देखते हैं वो खुश नज़र आते हैं, हमें ये नहीं पता होता कि अंदर से कितने परेशान और टेंशनों में। हम अल्लाह से जितने करीब रहेंगे हम इन छोटी छोटी बातों में नहीं आएंगे, इन छोटी छोटी परेशानियों में नहीं आएंगे। तो याद रखें हर इंसान की आजमाइश दुनिया में मुख्तलिफ तरीके से होती है, कोई खूबसूरत है कोई खूबसूरत नहीं है, कोई छोटे कद के हैं कोई बड़े कद के हैं, कोई सफ़ेद हैं कोई काले हैं, इसी तरीके से कोई अमीर है कोई गरीब है, और इसी तरीके से कोई बीमार है कोई सेहतमंद है, कोई किसी जगह पे रह रहे हैं कोई किसी जगह पे, कोई अनपढ़ है कुछ पढ़े लिखे हैं। तो याद रखें हर इंसान इन दारुल इम्तिहान में है, और हर इंसान का इम्तिहान अल्लाह ताला की ज़ात ले रही है, और इम्तिहान में कामयाबी सिर्फ इसी तरीके से होगी कि जो इंसान अल्लाह के करीब होंगे और अल्लाह के अहकाम पर चलेंगे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों पर चलेंगे वो इंसान कामयाब है। असल हुसन और असल सारी हमारी चीज़ें अल्लाह ताला जन्नत में पूरी करेंगे, और जन्नत में जो इंसान जैसा चाहेगा अल्लाह ताला उसकी शक्ल सूरत वैसे बना देंगे। और ये भी याद रखें कि दुनिया की हमारी ज़िंदगी ज़्यादा से ज़्यादा 60-70 साल है, इससे ज़्यादा 80-90 साल तक है, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। लेकिन याद रखें क़यामत की जो ज़िंदगी है और जन्नत की जो ज़िंदगी है वो हमेशा हमेशा की है, उसमें मौत भी नहीं, और मौत को भी अल्लाह ताला मौत दे देंगे, जन्नत और दोज़ख के दरमियान उनको मौत दे दी जाएगी। तो हम हमेशा जहाँ हमने रहना है वो आखिरत की ज़िंदगी और जन्नत है, और यहाँ हम मुसाफिर खाने में हैं और मुसाफिर की हैसियत है और चंद दिन के लिए आए, और यहाँ हमारा इम्तिहान इन चीज़ों में नहीं है कि हम हमारा लिबास हमारी सवारी और हमारी शक्ल सूरत अच्छी हो, बल्कि यहाँ यह है कि हम जिस हालत में भी अल्लाह ताला ने हमें रखा है हम कोशिश करें कि हम अल्लाह को राज़ी करें और अल्लाह को नाराज़ ना करें, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राज़ी करें, उनके तरीक़ों का इत्तेबा करें। इंशाल्लाह अल्लाह ताला अपने फजल करम से हमारी परेशानियाँ भी दूर करेंगे और हमारे जहन और दिल के अंदर ये जो वसाविस और ख्यालात हैं ये भी अल्लाह ताला दुरुस्त फरमाएंगे। तो जो अमल है कलमा तैयबा का वो भी इस नीयत से बताया गया है, कोशिश करें दिन में सुबह और शाम कम अज़ कम मकदार 100-100 दफ़ा है कलमा तैयबा की, अव्वल आखिर दुरूद पाक 3-3 दफ़ा है और बाद में दुआ करनी है। तो और कलमा तैयबा पढ़ने के बाद हाथों पे दम करके चेहरे पे फेर भी सकते हैं, तो इस अमल को सुबह और शाम 100-100 दफ़ा करना है कम अज़ कम मकदार में, इंशाल्लाह इससे भी बहुत ज़्यादा फ़ायदे होंगे, और हमने जो बातें की उन पर भी यकीन करें, उनको समझने की कोशिश करें और कम अज़ कम फ़राइज़ पूरे करने की कोशिश करें, इससे इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द अल्लाह ताला हमें समरात इसके दिखाएंगे और हमारी आंखों के सामने होगा कि अल्लाह ताला हमें दिल और दिमाग का सुकून भी देंगे और चेहरे पर रौनक भी अल्लाह ताला नसीब फरमाएंगे। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज के इस अमल की इजाज़त की वजह से मैंने पहले अर्ज़ कर दिया कि इस अमल की इजाज़त उन तमाम हजरात को हासिल है जो इन शरायत की पाबंदी करेंगे जिनकी हमने पहले कहा।